السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ایم اے قاسمی ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لال بٹن پر کلک کر کے ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ راستے کے آداب۔ نمبر ایک، سلام کرنا اور سلام کا جواب دینا۔ نمبر دو، غیر محرم عورتوں سے نظر کی حفاظت کرنا۔ نمبر تین، اچھی باتوں کا حکم کرنا۔ نمبر چار، بری باتوں سے منع کرنا۔ نمبر پانچ، راہ گیروں کو راستہ بتلانا۔ نمبر چھ، مظلوم کی مدد کرنا۔ نمبر سات، راستے میں اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا۔ نمبر آٹھ، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا۔ نمبر نو، راستے میں قضاء حاجت نہ کرنا اور نہ ہی کچرا ڈالنا۔ نمبر دس، عرفاً ناپسندیدہ سمجھے جانے والے کام نہ کرنا۔ نمبر گیارہ، راستے کے متعلق حکومتی قوانین کی پابندی کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔